मुफ्ती खालिद कासमी के चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। शुक्रिया। सब्सक्राइब टू मुफ्ती खालिद कासमी एंड लाइक शेयर द वीडियो। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम ही हज़रात खैरियत से होंगे। ये जो हम कमेंट ले रहे हैं, ये कमेंट है मोहम्मद नौशाद पिलखवा ज़िला हापुड़ की तरफ से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती साहब, इंशाअल्लाह आप खैरियत से होंगे और घर पर सब खैरियत से होंगे। अच्छा, एक चीज़ मालूम करनी थी, जैसे कि कोई जब बच्चा होता है तो बच्चा होने के बाद 40 दिन तक जो ब्लीडिंग होती है, तो वो अगर 40 दिन तक ब्लीडिंग होने के बाद 41वें दिन से, मतलब कि कुछ कम तो हो लेकिन मुकम्मल पूरी कम ना हो, हल्का हल्का सा ब्लड आ रहा हो, मान लीजिए 3 महीने हो गए, 4 महीने हो गए हैं और अभी भी हल्का हल्का ब्लड आ रहा, बहुत जैसे कि गोश्त का पानी होता है उस तरीके, तो उसमें अब नमाज पढ़ने का क्या हुक्म है, इसके बारे में बताइए कि नमाज पढ़ सकती है नहीं पढ़ सकती, कुरान पढ़ सकती है नहीं पढ़ सकती। ठीक है, अच्छा, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो सवाल किया है, ये हमारे नौशाद भाई हैं और हमारे मुताल्लिक़ हैं। तो इन्होंने सवाल ये किया है कि बच्चा पैदा होने के बाद अगर किसी औरत को जैसे खून आता है, तो उसके बारे में ही इन्होंने सवाल किया है। तो इस सवाल का जवाब ये है कि इस बारे में सबसे पहली बात तो आप ये समझ लें कि बच्चा पैदा होने के बाद औरत को जो ब्लीडिंग होती है, जो खून आता है, उसको निफास का खून कहा जाता है, उसको निफास कहते हैं। निफास की ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत 40 दिन है। अगर निफास का खून 40 दिन से ज़्यादा बढ़ जाए, अगर निफास का खून 40 दिन से भी ऊपर हो जाए, 40 दिन पूरे हो गए, सवा महीना पूरा हो गया, फिर भी निफास का यानी फिर भी खून आ रहा है बच्चा पैदा होने के बाद में, तो ऐसी सूरत में क्या हुक्म है? तो इस बारे में सीधा सा मसला ये समझ लीजिए कि ये जो बच्चा है जिसके पैदा होने के बाद औरत को ब्लीडिंग हो रही है, खून आ रहा है और 40 दिन से भी ज़्यादा दिन गुजर गए, तो ये अगर ये उसका पहला बच्चा है तो 40 दिन जो हैं ये तो निफास का खून माना जाएगा, यानी ये तो ये माना जाएगा कि बच्चा पैदा होने के बाद जो ब्लीडिंग होती है ये वो है। और 40 दिन के बाद आने वाला जो खून है वो इस्तिहाज़ा यानी बीमारी का खून कहलाया जाएगा और बीमारी का खून माना जाएगा। 40 दिन पूरे होने के बाद ऐसी औरत गुस्ल कर ले, उसको चाहिए कि वो नहा धो ले, गुस्ल कर ले, अच्छी तरह से पाक साफ़ हो जाए। और ये जो 40 दिन के बाद जो दिन शुरू हो रहे हैं, इन दिनों में पाक साफ़ होकर गुस्ल वगैरह करके फिर वो औरत अपनी नमाज वगैरह शुरू कर ले। ऐसी औरत हर नमाज के लिए वज़ू करेगी और उस वज़ू से जितनी चाहे नमाज़ें अदा करेगी। वो नमाज़ें चाहे फ़र्ज़ हों या नफल हों, कोई सी भी हों, इसमें कोई मज़ाक़ा नहीं और इसमें कोई हरज नहीं है। इसी तरह उस वक्त के अंदर उसी वज़ू से तिलावत, ज़िक्र और अज़कार और तवाफ़ वग़ैरह और कुछ और नेक काम जो भी करना चाहे वो भी कर सकती है। हाँ, अगर वज़ू इस खून वाले उज़्र के अलावा किसी और वजह से टूटा हो तो फिर उसको दोबारा वज़ू करना पड़ेगा। और इसके अंदर ये भी समझ लीजिए कि इसका जो ये वज़ू है ये कब तक चलेगा, ये भी समझ लें। यानी औरत ने नमाज के लिए वज़ू किया, अब इस वज़ू से वो कब तक नमाज़ पढ़ सकती है, क्योंकि उसको जो खून आ रहा है, जो ब्लीडिंग हो रही है, वो तो मुस्तकिल हो रही है। तो ऐसी सूरत में अब क्या हुक्म है? तो ये औरत शरीयत की नज़र में माज़ूर मानी जाएगी। इसके लिए मैंने बतला दिया कि ऐसी औरत वज़ू करेगी नमाज के लिए, और नमाज के लिए वज़ू करने के बाद उसी वज़ू से नमाज भी पढ़ेगी, यानी सारी नमाज़ें पढ़ लेगी उसी वक्त की। मिसाल के तौर पर मगरिब के लिए वज़ू किया, मिसाल के तौर पर, तो मगरिब का वक्त ख़त्म होने तक जितनी भी नमाज़ें चाहे पढ़ ले उसी वक्त में। इसी तरह से कुछ और नेक काम भी करना चाहे तो कर सकती है। लेकिन जैसे ही इशा का वक्त शुरू होगा तो इसका जो वज़ू है वो ख़ुद ब खुद टूट जाएगा, वो टूटा हुआ माना जाएगा। अब इशा की नमाज के लिए इसको वज़ू करना पड़ेगा। इस मसले को आप बहुत अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस मसले से आप ये भी समझ लीजिए कि जो माज़ूर लोग हैं, जो शरीयत की नज़र में मजबूर लोग हैं, जिनको बार बार पेशाब आता है, पेशाब का कतरा टपक जाता है, ये इसके अलावा कोई और ऐसी बीमारी है कि जिससे वज़ू टूट जाता है और वो बीमारी इस तरह की है कि वो बार बार आ रही है, वो परेशान है, यानी बार बार लगातार आ रही है, जिसकी वजह से उसका वज़ू बाकी नहीं रहता है,
تو یہ تمام لوگ مجبور اور معذور مانے جاتے ہیں، شریعت کی نظر میں ان کو معذور کہا جاتا ہے، اور ایسے آدمی کے لیے حکم یہ ہے کہ یہ ہر وقتیہ نماز کے لیے وضو کریں گے، نیا اور تازہ وضو کریں گے۔ فجر کے لیے جو وضو کریں گے وہ ظہر کا وقت شروع ہونے تک باقی رہے گا، لیکن ہاں اگر اس بیچ اس عذر کے علاوہ، جس عذر کی وجہ سے یہ معذور مانے جا رہے ہیں، اس عذر کے علاوہ کوئی اور عذر پیدا ہو جائے، مثال کے طور پر جیسا کہ مسئلہ معلوم کیا کہ عورت کی بلیڈنگ بند نہیں ہو رہی ہے، تو ایسی حالت میں عورت نے وضو کیا نماز کے لیے، یعنی وہ بیماری کا خون ہے، اور جو بیماری کے جو دن ہوتے ہیں، جو بیماری کا خون ہوتا ہے، ان دنوں میں نماز روزہ معاف نہیں ہے، اسی حالت میں عورت کو یہ کام کرنے پڑیں گے۔ اب مسئلہ یہ کہ عورت نے وضو کر لیا نماز کے لیے، تو جو نماز کا جو وقت ہے، اس وقت میں، اس پورے وقت میں، جیسے فجر کے لیے وضو کیا، فجر کی نماز کے لیے، تو فجر کی نماز کا وقت ختم ہونے تک اگر اسے اس بلیڈنگ یعنی اس خون کے علاوہ کوئی اور ایسی چیز پیش نہ آئی ہو کہ جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہو، تو اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن اگر اس کے علاوہ کوئی اور عذر پیش آ گیا، مثال کے طور پر یہ عورت سو گئی، یا مثال کے طور پر اس کی ہوا خارج ہو گئی، یا کوئی اور بات ایسی پیش آ گئی کہ جس کی وجہ سے وضو ٹوٹ جاتا ہو، تو ایسی صورت میں اس کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ لیکن اگر اس کے ساتھ میں کوئی ایسی چیز پیش نہ آئی ہو، کوئی ایسا عذر پیش نہ آیا ہو، تو جو عذر اس کا چل رہا ہے، اس عذر کی وجہ سے اس کا وضو نہیں ٹوٹے گا، وضو ٹوٹا ہوا نہیں مانا جائے گا۔ جس نماز کے لیے اس نے وضو کیا ہے، اس نماز کا وقت ختم ہونے تک اس کا وضو باقی رہے گا۔ اس پورے وقت میں یہ کچھ بھی نیک کام کرے اور اس نماز کا وقت ختم ہوتے ہی اس کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ یہ مسئلہ تو اس صورت میں ہے کہ یہ جس عورت کو بلیڈنگ ہو رہی ہے، یعنی بچہ پیدا ہونے کے بعد 40 دن بھی گزر گئے، پھر بھی بلیڈنگ بند نہیں ہو رہی ہے، تو اس عورت کے بارے میں یہ جو مسئلہ میں نے بتلایا، یہ اس عورت کے بارے میں ہے جس کی بلیڈنگ بند نہ ہو رہی ہو، اور یہ اس کا پہلا بچہ ہو، جس کا پہلا بچہ اور بلیڈنگ بند نہیں ہو رہی، 40 دن سے بھی زیادہ ہو گئے، اس کے لیے یہ مسئلہ بتلایا۔ اب جس کا پہلے سے بچہ موجود ہے، اس کا دوسرا، تیسرا، چوتھا، یعنی ایک کے علاوہ بچے ہیں، ایک بچہ، ایک دو بچے جو بھی ہیں پہلے ہو چکے، اب اس کے یہ دوسرے تیسرے جو بھی بچے ہیں بعد کے بچے ہیں، یعنی پہلے سے وہ بچے والی عورت ہے۔ تو اب ایسی صورت میں جتنے دن اس کی جو نفاس کی عادت ہے، یعنی پہلے بچہ پیدا ہونے پر اس کو جتنے دن خون آیا ہو بچہ پیدا ہونے کے بعد، تو اتنے دن تو یہ نفاس کا خون مانا جائے گا، یعنی بچے کی پیدائش کا خون مانا جائے گا، اور اس کے بعد اگر پھر بھی بند نہیں ہو رہا ہے تو باقی کے جو بعد کے دن ہیں وہ دن اس کے پھر یہ مانا جائے گا کہ یہ بیماری کا خون ہے۔ تو اس مسئلے کو آپ اچھی طرح سمجھ گئے کہ اس کے اندر میں نے دو باتیں بتلائی، ایک تو وہ عورت کہ جس کا یہ پہلا بچہ ہے، اور دوسری وہ عورت جس کا یہ پہلا بچہ نہیں ہے۔ اگر اس کا پہلا بچہ ہے تو 40 دن تو اس کا نفاس کا خون مانا جائے گا، یعنی یہ سمجھا جائے گا کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد جو بلیڈنگ ہوتی ہے، جو خون آتا ہے 40 دن تک تو وہ ہے، اس کے بعد بھی اگر بند نہیں ہو رہا تو وہ بیماری کا خون ہے۔ تو ایسی عورت جو ہے جس کا پہلا بچہ ہے، یہ عورت 40 دن کے بعد نماز وغیرہ شروع کر دے گی، اور یہ عورت شریعت کی نظر میں معذور اور مجبور مانی جائے گی، اور ہر نماز کے لیے یہ تازہ وضو کرے گی، اور اس وقت میں جتنے بھی نماز پڑھنا چاہے، جتنے بھی نیک کام کرنا چاہے، اسی ایک وضو سے کر سکتی ہے۔ وہ اپنے کپڑا لگا لے، اور کپڑا لگانے کے بعد میں کتنی بھی بلیڈنگ ہوتی رہے، کچھ بھی ہوتی رہے، اس کا وضو اس سے نہیں ٹوٹے گا۔ دوسری وہ عورت ہے جس کا یہ پہلا بچہ نہیں ہے، بلکہ اس سے پہلے اس کے اور بھی بچے ہو چکے ہیں، تو ایسی صورت میں جتنے دن اس کے پہلے بچے پیدا ہونے پر بلیڈنگ ہوئی ہے، اتنے دن تو اس کی عادت مانی جائے گی، اور اس کے بعد اگر پھر بھی بند نہیں ہو رہی ہے بلیڈنگ، اور پھر بھی خون جاری ہو رہا ہے، پھر بھی خون چل رہا ہے، تو وہ جو بعد کے دن جو آئیں گے تو وہ دن اس کے بیماری کے مانے جائیں گے۔ مجھے امید ہے کہ یہ تمام ہی باتیں آپ کی سمجھ میں بہت اچھی طرح سے آ گئی ہوں گی۔ آپ کے جتنے بھی دوست ہیں، ملنے جلنے والے ہیں، متعلقین ہیں، احباب ہیں، جو بھی ہیں، آپ ان تمام لوگوں تک ہماری اس ویڈیو کو پہنچائیں، تاکہ اس کے ذریعے سے وہ دین سیکھیں اور ہم بھی دین سیکھیں، اور پھر یہ ہمارے لیے آخرت میں ذخیرہ ثابت ہو۔ بہرحال اب آپ سے رخصت ہوتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی خالد قاسمی کے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک شیئر کریں۔ شکریہ۔ سبسکرائب ٹو مفتی خالد قاسمی اینڈ لائک شیئر the video.